अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़े जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। नाजरीन, कुछ ही देर पहले आपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब की तकरीर सुनी। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के एक बहुत ही अहम लीडर मुशाहिदुल्लाह खान साहब। बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का। और हमें कुछ इतलात हैं कि आप अगले वज़ीर इत्तलात बनने जा रहे हैं। जी, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। वज़ीर इत्तलात या कोई किसी भी चीज़ का वज़ीर बनाने का इख्तियार जो है वो प्राइम मिनिस्टर साहब के पास है, और मुझे अभी तक उन्होंने कोई वज़ीर इत्तलात बनाने के लिए किसी ने भी नहीं कहा। खबरें हैं, अखबारों के अंदर खबरें हैं। मैंने भी पढ़ी, मैं खबरें पढ़ के बड़ा खुश होता हूँ। और मैं खबरें तो 1-1.5 साल से आ रही हैं, खबरें आती रहती हैं, तो हम भी ज़रा उससे खबरें पढ़ के ज़रा फ्रेश रहते हैं। मगर स्टेट मिनिस्टर फॉर इंफॉर्मेशन तो उन्होंने लगा दिया मरियम औरंगजेब साहिबा को। वो जो स्लॉट है वजीर इत्तलात, जो बहुत अहम स्लॉट है खास तौर पे इस बुरहान की सूरत हाल में, उसको क्यों खाली छोड़ा? वो बड़ी टैलेंटेड खातून हैं और यंग हैं, और वो मिनिस्ट्रियल जॉब समझती हैं बहुत ज़्यादा। अभी वो पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी थी इंटीरियर मिनिस्ट्री, जो बड़ी अहम है, और वो बड़ी कामयाबी के साथ उसके जवाबात भी देती थी और उसको देख भी रही थी। तो मैं ये समझता हूँ कि वो मिनिस्ट्री तो मिनिस्ट्री होती है, वो हमें ये बल्कि खुश होना चाहिए इस बात को, और आपको स्पेशली कि इतनी बड़ी जगह पे खातून को लगाया। इसमें कोई शक नहीं, और आपकी पार्टी के ऊपर तनकीद भी होती रही कि आप खवातीन को ज्यादा प्रमोट नहीं करते। बहरहाल वो एक और मौजू है और कुछ सवाल मैं आपसे जरूर करूंगी, मगर जो आज इमरान खान साहब ने तनकीद की है हुकूमत के ऊपर, उसका जवाब लेने बहुत जरूरी है। तो दिखाइए जी कि मुशाहिदुल्लाह साहब का नाम लेके आज इमरान खान ने जलसे के अंदर उनको एक तरीके से तनकीद का निशाना बनाया, बल्कि पूरी हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाया, और कहा कि मुझे उस दिन का इंतजार है जब मियां नवाज शरीफ साहब और उनके भाई शहबाज शरीफ साहब जेल की सलाखों के पीछे होंगे। अब सुप्रीम कोर्ट में जो केस शुरू हो रहा है नवाज शरीफ का, क्या नवाज शरीफ तुम्हें इस्तीफा नहीं देना चाहिए? बताएं, इस्तीफा देना चाहिए नहीं? जब इनके एक वजीर राना मशहूद का नाम आया करप्शन में, उसने इस्तीफा दिया। जब वो एक इनका और मुशाहिदुल्लाह वजीर था, उसने कोई कुछ बात की फौज के खिलाफ, इस्तीफा दिया। अभी परवेज रशीद, उसको इस्तीफा दिलवाया इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री से। तो नवाज शरीफ, तुम्हारा भी तो वही हाल है, तुम्हारा सुप्रीम कोर्ट में केस लगा हुआ है, इस्तीफा दो, इस्तीफा दो। दुनिया में, जमहूरियत में एक ट्रेन का एक्सीडेंट होता है, रेलवे का वजीर इस्तीफा देता है, क्योंकि उसके कैसे इंक्वायरी होगी जब वो ऊपर बैठा हो? कैसे नवाज शरीफ तुम्हारे खिलाफ इंक्वायरी होगी जब आप इदारों को कंट्रोल करते हो? तो इंशाअल्लाह नवाज शरीफ इस्तीफा ना भी दो, मुझे तुम्हारी सेंटर की विकेट उड़ती हुई नजर आ रही है। नवाज शरीफ, मुझे तुम्हारी जो विकेट है वो उड़ती हुई नज़र आ रही है। मुशाहिदुल्लाह साहब, पाकिस्तान के अंदर इस किस्म की फ़िज़ा है और इस किस्म के हालात हुए हैं, आप पुराने सियासतदान हैं, जहाँ पे मामलात बड़े गंभीर होते हैं और फिर बहुत जल्दी से चीज़ें तब्दील हो जाती हैं। असल मसला, तज्जिया नगार कहते हैं कि धरना नहीं, इमरान खान साहब के जलसे नहीं, मगर असल मसला है जो डॉन न्यूज़ की एक स्टोरी थी, सिक्योरिटी लीक हुई, जिसके नतीजे के अंदर सिरल अलमेडा के ऊपर तहकीकात हुई, डॉन के ऊपर भी तहकीकात हो रही है और परवेज रशीद साहब को इस्तीफा देना पड़ा। आप क्या समझते हैं कि जो ये बहरान पैदा हुआ है, जो एक तलवार लटकी हुई है, उसका अब आप क्या करेंगे? देखें जी, पहली बात तो यह है कि इमरान खान के मुंह से कभी अच्छी बात तो किसी ने नहीं सुनी ना। हमेशा वो किसी को फांसी लगा के खुश होते हैं, किसी को जेल में डाल के खुश होते हैं। हज़ारों लोगों को वो अब तक जेल में भेज चुके हैं, हालांकि वो ना हुकूमत में हैं, ना उनके आने का कभी कोई चांस है हुकूमत में। और हम हुकूमत में बैठे हुए, हम डाल सकते हैं इमरान खान को जेल में और भी लोगों को उनके, लेकिन हम कहते भी नहीं, ना डालते हैं, ठीक है। तो इस तरह की बात, मतलब कि नेगेटिव पॉलिटिक्स जो मुस्तकिल बुनियादों पर कर रहे हैं, उसका नतीजा ये है कि कल जो उन्होंने फरमाया था ना कि समुंदर आएगा यहाँ पे, वो 150 आदमियों के समुंदर से ख़ताब किया था इन्होंने बनी गाला में, और इन्होंने कहा था कि मैं सबसे आगे आऊँगा, और ये निकले नहीं।
ان کے کارکن اگر کہیں بقول ان کے جیلوں میں ڈال دیا گیا یا روک دیا گیا تو بھائی آپ کو نکلتے تو آپ نے تو کہا تھا نا آپ سب سے آگے ہوں گے. آپ نے 2014 میں بھی کہا تھا میں سب سے آگے ہوں گا, لیکن بچے اور عورتیں آپ نے اپنے آگے کر دی تھی. تو بھائی جو بات آپ کرتے ہیں اس پہ قائم نہیں رہتے. اس وقت بھی آپ نے کہا تھا کہ جی میں یہ بل نہیں دینے, بل خود بھی دے دیے تھے. تو استعفیٰ تو ان باتوں پہ ہوتا ہے. اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جی کسی کے بارے میں کوئی کیس ہے تو اس بنیاد پہ استعفیٰ دینا چاہیے, تو عمران خان کے بارے میں بھی کیس موجود ہے اور ان کی اپنی پارٹی کے لوگوں نے ڈالا ہوا ہے. نواز شریف کے خلاف تو آپ لوگ ہیں نا, ان کی اپنی پارٹی کے لوگوں نے یہ ثابت بھی ہو چکا ہے آلموسٹ کہ انہوں نے شوکت خانم کا بھی پیسہ کھایا ہے, اپنا پی ٹی آئی کا بھی مال کھایا, اور آپ ان کی موومنٹ دیکھیں اس سے پتہ لگتا ہے چلیں کہ خیر یہ سارے کیسز جو ہیں وہ کورٹ کے اندر بھی ہیں, الیکشن کمیشن کے اندر بھی ہیں, اور وہی صحیح ادارے ہیں جو بتا سکتے ہیں کہ ہیں کہ نہیں ہے. مگر مشاہد اللہ صاحب, ایک ہمارے جو ذرائع ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کو جان کا خطرہ تھا جس کی وجہ سے وہ بنی گالہ سے نہیں نکلے. خدا نہ خواستہ اگر عمران خان صاحب کو کچھ ہو جاتا تو پھر ظاہر ہے ایک بحران, ایک کرائسس کی سچویشن میں حکومت چلی جاتی. ایک طریقے سے انہوں نے اپنی جان بچائی ہے گھر کے اندر رہ کے, آپ نہیں سمجھتے؟ نہیں, جان ضرور بچانی چاہیے, لیکن وہ تو کہتے ہیں وہ بہت بہادر آدمی ہیں, انہیں اپنی جان کی فکر ہی نہیں ہے. اس طرح کی بڑکے کیوں مارتے ہیں؟ اگر جان کی اتنی پرواہ ہے تو پھر یہ مت کہیں نا کہ میں سب سے آگے ہوں گا, کیوں کارکنوں کی جانوں کو آپ مطلب خطرے میں ڈال دیں. اور آپ کو اگر خطرہ انہوں نے نہیں ڈالا تھا, خطرہ تو آپ نے ڈالا تھا نا. شیلنگ تو آپ لوگوں کی طرف سے ہو رہی تھی. اس لیے ہو رہی تھی کہ جو مطلب کہ ان لوگوں پہ شیلنگ ہو رہی تھی وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہم اسلام آباد کو بند کریں گے, بلاک ڈاؤن کریں گے, دھاوا بولیں گے, حکومت کو چلنے نہیں دیں گے, تمام جگہوں پہ قبضے ہو جائیں گے. اور یہاں تک کہا تھا ان کے لوگوں نے کہ کراچی میں بھی ہم بلاک ڈاؤن کریں گے, لاہور میں بھی کر دیں گے. کراچی میں یہ کہا ان کے ایم این اے نے, عارف الوی نے, میں نام لے کے بتا رہا ہوں, کہ جی ہم پورٹ کو بند کر دیں گے, ہم شارع فیصل کو بند کر دیں گے, ہم کراچی حیدرآباد جو سڑک ہے اس کو بند کر دیں گے. ٹھیک ہے, تو اس طرح احتجاج ان کا حق نہیں؟ احتجاج حق ہے, لیکن مجھے تو بلاک ڈاؤن کرنے کا انہیں کوئی حق نہیں ہے نا, آپ کو بھی نہیں ہے حق. مگر دیکھیے, آپ نے کہا کہ عمران خان صاحب نہیں نکلے, جان انہوں نے بچائی, مگر ایک طریقے سے انہوں نے جمہوریت نہیں بچائی. انہوں نے تو جمہوریت کو 2014 میں بھی خطرے میں ڈالا, امپائر کو آوازیں دیتے رہے. ان کے صدر نے یہ بات خود کہی ان سے علیحدہ ہو کے. آج بھی انہوں نے ان کے دیکھیں سارا چائے کی پیالی کا انقلاب ہے کچھ بھی نہیں ہے. وہ میاں صاحب نے ایک دفعہ کہا تھا نا, پلے نہیں تیلا تے کر دی میلہ میلہ. مطلب کہ آپ کہ جی میں سمندر لے آؤں گا, ملینز آف لوگ آ جائیں گے. کبھی بھی لوگ شوق آئے نہیں. آپ کو ہر الیکشن میں اس ملک کے عوام ہرا دیتے ہیں, آپ کی ہر اپیل کو مگر مسترد آج کر مشاہد دیتے ہیں. اللہ صاحب لوگ آئے ہیں. کون سے لوگ آج آپ نے ان کو 10 لاکھ لوگ تھے. چلیں 10 لاکھ نہیں تھے مگر ہزاروں کی تعداد میں تھے. نہیں 10 لاکھ کہہ رہے 20,000 تو کم از کم تھے. چلیں 20,000 حوالہ کہ نہیں تھے, چلیں آپ کہتی ہیں میں مان لیتا ہوں, کہے تو 10 لاکھ تھے نا, تو 20,000 کیوں آئے تھے؟ اگر 20,000 لوگوں کا جلسہ کرنے کے لیے آپ نے پوری قوم کو, بچے جو اسکول نہیں گئے 3 دن, اس کا کون ذمہ دار ہے؟ عمران خان ہے یا نہیں ہے؟ جلسہ ہم تو یہی کہہ رہے تھے نا کہ پریڈ گراؤنڈ میں جلسہ کر لو. مطلب ان کو جب تک کہہ رہے ہیں ان بچوں کے مستقبل کے لیے ہی جد و جہد کر رہے ہیں, تاکہ تو پھر اپنے بچوں کو بلا کے نا اپنے ساتھ کھڑا کریں, پھر اپنے بچوں کو بلائیں لندن سے, ٹھیک ہے, اور ان کو آگے لگائیں. بچوں کے مستقبل کے لیے کر رہے ہیں تو بچے لیڈ کریں نا, دوسرے کے بچوں کو مروا دیا. سیاست میں یقین نہیں کرتے, ماروسی سیاست میں عمران خان صاحب یقین نہیں کرتے. نہیں, وہ اس میں ماروسی سیاست ہے ہی نہیں نا, وہ تو بچوں کے لیے کر رہے ہیں, تو بچے کریں گے تو زیادہ اس کی لک بہتر ہے نا. اچھا, یہ جو اپنے آپ کو سیو کیا ہوا ہے, مشاہد اللہ صاحب اپنے اندر سو رہے ہیں بنی گالہ میں پڑے ہوئے اور کہہ رہے ہیں میری جان کو خطرہ ہے, تو مت کریں یہ کام. اگر آپ کی جان اتنی آپ کو عزیز ہے, اس ملک کے اندر تو لوگ تو شہید بھی ہوتے رہے نا اس ملک کے لیے, جمہوریت کے لیے لوگوں نے جانوں کے قربانے دیے ہیں یا نہیں دیے؟ ڈکٹیٹرشپ میں, جمہوریت میں نہیں. جمہوریت میں بھی دی ہے. جمہوریت میں بھٹو صاحب کے دور میں کتنے 26 سیاسی قتل ہوئے, پتہ آپ کو؟ نام لے کے بتاؤں, گنواؤں آپ کو. تو آپ کیا وہ دور دہرانا چاہتے ہیں؟ نہیں, ہم نہیں دہرانا چاہتے. ہم نے تو انہیں جتنی سیکورٹی دی ہے, مطلب پرائم منسٹر سے زیادہ سیکورٹی دیتے. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ یہ کیا بات ہے کہ جی مطلب کہ آپ ایک چند گھنٹے پہلے یہ کہہ رہے ہیں میں سب سے آگے ہوں گا, اور اس کے بعد جناب آپ وہاں پہ ٹن ہو کے اپنے بنی گالہ میں پڑے ہوئے ہیں. کوئی بات ہے؟
آپ کیسے کہہ سکتے ہیں یہ ساری باتیں کہ آپ یہ تو بے بنیاد الزامات کیا؟ آپ ان کے اوپر لگا رہے ہیں کیا؟ جو آپ نے ابھی کہا کیا کہا؟ ٹنوں کے ٹن نہیں ہوتا ہے نا آدمی. دیکھیں مجھے ایک بات بتائیں, کیا ان کا وزیر نہیں پکڑا گیا؟ وہ شراب شہد جن کے پاس سے برآمد ہوئی, آپ کو پتا ہے یہ باتیں کرتے ہیں, وہ جس گاڑی میں تھے وہ کسٹم پیڈ نہیں تھی, اس کی ڈیوٹی نہیں دی گئی تھی, اس سے شراب برآمد ہوئی, اس سے کوئی لائسنس والا نہیں چلے تھا. قانون پھر حرکت میں آ گیا. بات یہ, میں ایک بات, اتنی بات نہیں ہے نا آسان. تلاشی مانگتے ہیں نا, تلاشی ہوئی نا, وہ تو بھاگ رہا تھا سڑکوں پہ, یہ لے کے آئیں گے, یہ لڑ رہے ہیں ہمارے بچوں کے لیے, جو جن کی گاڑیوں سے شرابیں برآمد ہوں گی, بغیر لائسنس کا اسلحہ برآمد ہوگا, اور ان کو یہ ڈیفینڈ کرے گا اسٹیج پہ کھڑا ہو کے, تو پھر کون سا انقلاب ہے؟ ارد گرد بھی سارے جو کھڑے ہوئے, کوئی کسی نے قرضے لیے ہوئے, کسی کے نوکروں کے, مالیوں کے, ڈرائیوروں کی ملے ہیں. مگر مشاہد اللہ صاحب دیکھیں, اس وقت جو فنگر پوائنٹنگ ہو رہی ہے اور وہ جو کر رہے ہیں وہ میاں نواز شریف صاحب کے اوپر کر رہے ہیں اور کسی اور زمرے کے اندر کر رہے ہیں. شیخ رشید صاحب نے آج کیا کہا اسٹیج پہ, میں آپ کو دکھانا چاہتی ہوں, دکھائیے. کسی کی تو کیا آدمی کی کوئی چیز. یہ لوگ کہتے تھے ہم فوج کے اشارے پہ کر رہے ہیں, اگر ہم فوج کے اشارے پہ کرتے تو پرویز خٹک جس جنگ کا آغاز کر چکا تھا وہ سارے ملک میں پھیل سکتی تھی, ساری جمہوری طاقتیں ہمارا ساتھ دیتی. کہتے ہیں عمران خان سولو فلائٹ کر رہا ہے. واہ واہ, اور کیا فضل الرحمان کے ساتھ نکلے گا عمران خان. دیکھیے شیخ رشید صاحب کی جو بائٹ میں دکھانا چاہ رہی تھی, اس کے اندر انہوں نے یہ بھی کہا کہ میاں نواز شریف صاحب کو تلاشی دینی پڑے گی اور ان کو اس انسان کو بھی نکالنا, سامنے پیش کرنا پڑے گا جس نے یہ لیک کی. مشاہد اللہ صاحب, بار بار میں بھی یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ اس وقت جو آپ لوگوں کے اوپر دباؤ ہے وہ دھرنے کا کم ہے, جلسے کا کم ہے. تجزیہ نگار جو خبر رکھتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ اس لیک کا زیادہ ہے. آپ لوگوں نے ایک کمیٹی بنا دی, مگر کیا پرویز رشید صاحب کی استعفے کے بعد آپ سمجھتے ہیں کہ مسئلہ ٹل گیا ہے یا یہ اور پیچیدہ ہے؟ چونکہ اس وقت جو وٹنس ہے سرل المیڈا وہ تو امریکہ چلے گئے ہیں. بات یہ ہے, پہلے یہ بات کر لیں, یہ جو یہ فرما رہے تھے, یہ ارب پتی آدمی ہیں, ان کی ہزاروں ایکڑ زمین, جس کا مجھے علم ہے, ہزاروں نہیں ہزاروں کنال, یہ فتح جنگ ایئرپورٹ پہ ہے. اس کے علاوہ ان کی بہت ساری, حالانکہ بیسیکلی ان کے پاس 2-3 مرلے کا مکان تھا, لیکن انہیں سب سے پہلے یہ سارے یہ مارے جائیں گے. یہ جس چکر میں ہے نا, ان کی جب تلاشی, میں نے تو بتایا نا, ابھی ایک وزیر کی تلاشی ہوئی تو وہ سڑکوں میں کیسے بھاگا. کبھی کسی وزیر کو ایسے بھاگتے ہوئے دیکھا آپ نے ننگے پیر؟ مجھے ایک بات بتائیں کہ یہ کیا تلاشی لیں گے؟ ہم نے جو بات 2014 میں ان کے دھرنے سے پہلے کی تھی کہ کمیشن بنا لو, انہوں نے نہیں بنایا, 126 دن بعد کمیشن بنا. اب بھی میاں صاحب نے پہلے دن کہہ دیا تھا کہ میرے بچے جوڈیشل فورم پہ اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنے کو تیار ہیں, کمیشن بنانے کو تیار ہیں, سپریم کورٹ کو خط لکھ دیا. اس کے ٹی او آرز کے اوپر بہت تو ساری, اب کیا ہوا؟ وہ میں پروگرام کے کیا بقیہ ہوا؟ حصے میں جاؤں گی, اب کیا ہوا؟ مگر مشاہد اللہ صاحب ابھی ٹی او آر کے بغیر وہیں گئے نا. وہ سوال آپ ڈاج کر رہے ہیں اور وزیر اطلاعات آپ بننے جا رہے ہیں, تو آپ مجھے ڈائریکٹ آنسر بھی دے دیجئے کہ یہ جو آپ لوگوں نے بنایا ہے, انکوائری کمیشن بنایا ہے, کیا اس سے مسئلہ حل ہو جائے گا؟ ذرائع ہمیں بتا رہے ہیں کہ اور ریزگنیشنز ابھی باقی ہیں. دیکھیں مجھے اس کے بارے میں کوئی علم نہیں ہے. میں یہ مسئلہ حل ہو گیا انکوائری کمیشن بنانے سے؟ انویسٹیگیشن ہو رہی ہے نا, انویسٹیگیشن کے نتیجے میں ہی ہوگا نا مسئلہ. انویسٹیگیشن کیسے ہوگی جب سرل المیڈا صاحب تو ہے ہی نہیں؟ یہ انویسٹیگیشن کمپنیاں جو ہے نا, جو ایجنسیز ہیں, یہ کر لیں گے, اس کو بلا بھی سکتی ہیں. کون سی ایسی بات ہے, اگر اس کی ضرورت ہوگی تو بلا لیں گے اس کو. اس میں ڈان کی ایڈیٹوریل بورڈ کہتے ہیں کہ وہ اپنے اس سٹیٹمنٹ کے اوپر قائم ہیں کہ ایک میٹنگ ہوئی تھی جس کے اندر سویلینز نے ملٹری قیادت کو بار بار کہا تھا کہ آپ کالعدم تنظیموں کے اوپر کریک ڈاؤن کریں, نہیں تو ہم آئسولیٹ ہونے جا رہے ہیں. دیکھیں بات یہ ہے, میں بتا رہا ہوں نا کہ اس پہ جب انویسٹیگیشن ہو رہی ہے اس کا انتظار نہیں کرنا چاہیے ہمیں کہ اس کے نتیجے میں, تاکہ یہ سینسٹیو ایشو ہے نا, اس کا انتظار کر لیتے ہیں نا تھوڑا سا. اس کے بعد جو بھی اس کی فائنڈنگز آئیں گی اس پہ پھر ہم بات کر لیں گے. تو لہٰذا آپ نہیں دیکھتے کہ اور استعفے آئیں گے؟ دیکھیں اس کا پہلے وہ نتیجہ نکلے گا تو پھر اس کے بعد یہ اس کی
यानी कि डिटेल्स हैं। बुनियादी बात ये नहीं है, बुनियादी बात ये है कि उसकी फाइंडिंग्स क्या आएंगी, उसकी फाइंडिंग्स के रिपरकशंस क्या होंगे, उसमें फिर देखा जाएगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कहती है कि हमारे कुछ और मुतालबात हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कहती है कि जो हमारा बिल है सेनेट के अंदर आप उसको मंजूर करें, और जो TORs के एक जैसे पैरामीटर्स हैं वो आप पार्लियामेंट में सेट करें। आप सुप्रीम कोर्ट को क्यों धकेल के अंदर ला रहे हैं? इसलिए कि ये दुनिया में कहीं होता है कि मैं आपका एहतसाब करना चाहता हूँ और कानून मेरी मर्जी का बनेगा। जब मेरी मर्जी वो का, सिर्फ ये कह रहे हैं मुशाहिदुल्लाह साहब, कह कता रहे कलामी हैं ना माफ, कि एहतसाब पहले वजीर आजम का होना चाहिए और उनकी फैमिली का होना चाहिए, क्योंकि इस वक्त वही शाही खानदान है, वही हुक्मरान है। 3.5 साल पहले कौन था? हुक्मरान है ना इस मुल्क 3.5 के। साल पहले एक वजीर इल्जाम आजम तो कौन लगा था? है, एक मसला तो मेरी है। बात तो सुने ना, इससे पहले भी लेक्चर है ना, तो इस पीपल्स पार्टी से ये कोई पूछे कि उस वक्त तो निकलते थे प्राइम मिनिस्टर हाउस और प्रेसिडेंट हाउस से करप्ट लोग और पकड़े जाते थे, आज तक केसेस हैं। उस वक्त तो आपने TOR नहीं बनाए, उस वक्त सो क्यों रहे थे? अगर उस वक्त TOR की बात करते, एहतसाब की बात करते, तो शायद जो कुछ 2013 के इलेक्शन में पीपल्स पार्टी के साथ हुआ वो ना होता। ये आज इनको याद आ गए नहीं, मगर ये उस दौर में, ठीक है। सुने उस दौर में याद आ गए जिस दौर में बिजली बन रही है, जिस दौर में लोड शेडिंग आधी हो चुकी है, जिस दौर में मईशत तेजी से तरक्की कर रही है, जिस दौर में CPEC हो रहा है, जिस दौर में पाकिस्तान जो है एशियन टाइगर बनने जा रहा है, इन्हें एहतसाब अब याद आ रहा है। और एहतसाब का मकसद क्या है? ये इमरान खान और जो भी बात करता है वो CPEC का दुश्मन है। वो नहीं चाहते पाकिस्तान जो न्यूक्लियर पावर है, कुछ ताकतें नहीं चाहती वो जो न्यूक्लियर पावर जो है इकोनॉमिक पावर भी बने, वो अपने आलाकारों को इस्तेमाल कर रहे हैं यहाँ पे। नहीं, मगर देखें, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा है और असफंदियार साहब, वलीद साहब ने, जो आपके एक तरीके से खैर ख्वाह हैं, उन्होंने कहा कि अगर आप वाकई में CPEC जो है उसके बारे में आप ट्रांसपेरेंसी चाहते हैं तो उनके जो मैप्स हैं और बाकी सारी चीजें सामने लेके आए, ताकि हमें भी आप एतमाद में लें कि क्या इसके ऊपर वेस्टर्न रूट जो है वो शामिल होगा कि नहीं होगा। इट्स अ वेरी जिसे कहते हैं ना जायज डिमांड है। तो सामने है तो ना, why won't you do it? हर चीज सबके सामने है। मैं तो उसका प्लानिंग का मिनिस्टर नहीं हूँ, वो सब कुछ सामने रख चुके हैं। लेकिन मुझे आप एक बात बताएं, मैं अभी तक उसमें क्लैरिटी नहीं है मुशाहिदुल्लाह साहब। देखें बात ये है क्लैरिटी जो है, एक फरीक कहता है, दूसरा फरीक कहता नहीं है। अपोजिशन के बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि क्लैरिटी है, कुछ लोग कहते हैं नहीं है, तो इसका कहीं ना कहीं फैसला हो जाएगा। लेकिन मुझे आप एक बात बताएं कि 3.5 साल पहले CPEC नहीं था, आज 1200-1300 किलोमीटर उसकी सड़क बन चुकी है। ये बात कोई नहीं कह रहा ट्रांसपेरेंसी है। और खुदा का शुक्र अदा करो कि $46 बिलियन जो है इस मुल्क में किसी ने तस्वर किया था कि यहाँ पे आके इन्वेस्ट होंगे, उसकी तो कोई बात नहीं करते। उसकी बात क्यों नहीं करते? हर वो बात हो रही है कि रोको चीजों को। मगर मुशाहिदुल्लाह साहब, मुझे इजाजत दीजिए। देखिए, तो पूरा जो अब समा बन चुका है वो तसादुम का बन चुका है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो एतजाज एहसन हैं, लीगल ईगल हैं, हामिद खान साहब, उन्होंने जो मिल के TORs बनाए हैं, उसके ऊपर आप अगर पहले ही मान लेते तो ये जो 7 महीने एक तरीके से एक अजियत से गुजरे हैं वो ना होता। अजियत से देखे ना, ये अपोजिशन में है ना, और पीपल पार्टी के अंदर तो 2 तरीके की अपोजिशन है ना। जो हारे हुए जवारी हैं वो PTI वर्जन उन्होंने लिया हुआ है, जो जीते हुए हैं, जो हमेशा जीतते रहे हैं। अब एतजाज एहसन तो उस वक्त तक जीत ही नहीं सकते ना जब तक नवाज शरीफ की तस्वीर ना लगाएं अपने सीने पे। 2002 में ऐसे ही जीते थे, वरना जीत नहीं सकते। तो उनको तो मसाइल और हैं। अभी कल भी मतलब PTI के लोग ये कह रहे थे, पीपल्स पार्टी खड़ी हुई है, वो एक अहम लीडर है, सेनेट के अंदर ऑपोजिशन लीडर है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट करते हैं। मैं कब कह रहा हूँ, वो इतने अहम लीडर हैं कि ना वो कभी भुट्टो के साथ खड़े हुए, ना बेनजीर के साथ खड़े हुए, ना नुसरत भुट्टो, ना इवन जरदारी के साथ खड़े हुए जब इफ्तिखार चौधरी से उनकी लड़ाई हुई। वो बड़ा अहम लीडर है। फिलहाल तो बिलावल के साथ खड़े हैं। जी खड़े तो भुट्टो के साथ भी थे ना, बुरे वक्त में छोड़ा था ना। अभी बिलावल में बुरा वक्त नहीं आया ना, आने तो दे, फिर पता लगेगा ये खड़े होते हैं नहीं। हिस्ट्री इनकी क्या है, इसको छोड़ें, इसको छोड़ें। कल भी उन्होंने ये कहा, जब सारे PTI के लोग जो है ना लानते भेज रहे थे,
وہ کہہ رہے تھے ابھی کچھ پتہ نہیں ہے کہ کس کی جیت ہوئی ہے کس کی ہار ہوئی ہے, خدا کا نام لے. چلیں ہم اس میں وقفہ لیتے ہیں, وقفے کے بعد حاضر ہوتے ہیں, بات کریں گے پاناما پیپرز کے اوپر جو الزامات آئے ہیں, سخت الزامات لگیں گے سپریم کورٹ کے سامنے. وہ سارے الزامات ہمارے پاس ہیں, جو پوائنٹس اٹھائے گی اپوزیشن, جو حکومت پوائنٹس اٹھائے گی, سب کچھ ہمارے پاس ہے. یہی پوچھیں گے ہم مشاہد اللہ صاحب سے ایک وقفے کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں مشاہد اللہ خان صاحب, پاکستان مسلم لیگ نون کے ایک اہم لیڈر ہیں. مشاہد اللہ خان صاحب, جو جوڈیشل کمیشن بنی ہے اس کے اوپر مولانا فضل الرحمان صاحب نے آج ایک سٹیٹمنٹ دی. انہوں نے کہا کہ حیران کن طور پر ناقابل سماعت پٹیشنز اچانک کیوں راتوں رات قابل سماعت ہو گئیں. آپ کے اتحادی ہیں, آپ ان کی اس رائے سے متفق ہیں؟ میں تو اس رائے سے متفق ہوں جو نواز شریف نے کہا ہے. انہوں نے کہا کہ جی مجھے سپریم کورٹ پہ اعتماد ہے, اور پہلے دن بھی کہا تھا, پارلیمنٹ میں بھی آگے کہا, اب بھی کہا. ہمارے لیڈر کا بیان نہیں تبدیل ہوا. بیان تبدیل کن کے ہوئے؟ یہ جو احتساب کی بات کر رہے ہیں. قطع کلامی معاف, مگر اس کے اندر جو آپ لوگوں نے ٹی او آرز بھیجے تھے اس کے اوپر خاص طور پہ جو ہمارے چیف جسٹس ہیں انہوں نے کہا کہ یہ ٹوتھ لیس کمیشن بنے گا. آپ ٹی او آرز جو بھیجیں آپ اسپیسیفک بھیجیں. اب میں آپ سے ایک سوال کرتی ہوں, ایک اور چیف جسٹس نے حال ہی میں بیان دیا. انہوں نے کہا کہ اگر آپ کمیشن چاہتے ہیں تو کمیشن جسٹ فار دا سیک آف کمیشن آپ کمیشن نہ بنائیں. اس کمیشن کا کوئی مقصد نہیں ہوگا اگر آپ اس کا جو آؤٹ کم ہے, جو اس کا نتیجہ ہے, اس کے اوپر آپ عمل درآمد نہ کریں. کیا اگر یہ کمیشن میاں نواز شریف صاحب کو ٹھہرا دیتا ہے گلٹی, تو آپ لوگوں نے سوچا ہے اس پہ کیا ہوگا؟ بھائی بات یہ پاناما لیگ کا کمیشن کی بات کر رہی ہیں آپ. جی, تو پاناما لیگ میں تو نواز شریف کا نام ہی نہیں ہے, گلٹی کیسے ہو جائیں گے؟ گلٹی میں آپ کو بتاتی ہوں کیسے ہوں گے. اس لیے ہوں گے چونکہ میاں نواز شریف صاحب نے جو اپنے ٹیکس سرٹیفکیٹس دیے ہیں اس کے اندر انہوں نے مریم نواز صاحبہ کو ڈیپینڈنٹ ڈکلیئر کیا ہے. ٹھیک ہے جی, مگر ہم نے کیا دیکھا ہے کہ میاں یہاں پہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں, نواز شریف صاحب کے ویلتھ ٹیکس سٹیٹمنٹ 21 جنوری 2013 کو درج ہوئے. مریم نواز شریف صاحبہ ان پہ ڈیپینڈنٹ تھیں اور کہا گیا کہ ان کو تقریباً 324 ملین زمین دی گئی ہے. مگر جو میاں صاحب نے ڈکلیئر کیا کہ ان کے ڈیپینڈنٹس کی کتنی کمپنیاں ہیں کتنی نئی کمپنیاں, اس کے اندر مریم نواز شریف صاحب کی جو کمپنی ہے نیسکال نیلسن, اس کا کوئی ذکر نہیں تھا. ان کے نہیں, ٹرسٹی ہے ان کی صرف. مگر اس طرح کا کوئی ذکر نہیں. اس کا نواز شریف سے کیا تعلق ہے؟ پھر بھی میں آپ کو بتا دیتی ہوں اس کا کیا تعلق ہے. ریپرزنٹیشن آف پیپل ایکٹ سیکشن 99 کے تحت اگر میاں صاحب کوئی بھی فیکٹ ریپرزینٹ کرتے ہیں تو ڈسکوالیفیکیشن کلوز ان پہ رکھتا ہے. پھر جو حامد خان صاحب ہے وہ اور اعتزاز احسن صاحب, یہ پاناما لیگ کا تو اس سے کیا تعلق ہے؟ 62 اور 63 کی بات 62-63 کا پاناما لیگ سے کیا تعلق ہے؟ مس ریپرزنٹیشن آف فیکٹس, نہیں, کرپٹ پریکٹسز. نہیں, کرپٹ پریکٹسز اور چیز ہوتی ہے. 62-63 کا پاناما لیگ سے کیا تعلق ہے یہ مجھے بتائیں. پاناما لیگ سے یہ تعلق ہے کہ میاں نواز شریف صاحب, کیا کوئی کرائم ہے وہاں پہ آف شور کمپنی ہونا, یہ بتائیں آپ. میں آپ کو بتاتی ہوں. اس کے اندر جو 62-63 کے اندر ایک کلوز جو آپ لوگوں نے خود ڈالا 18ویں ترمیم کے تحت بھی, جس کے اندر چلیں آپ سب سیاستدانوں نے مل کے ڈالا, صادق اور امین. اگر وہ پروو ہو جاتے ہیں کہ وہ صادق اور امین نہیں ہیں تو پھر ان کے اوپر ڈسکوالیفیکیشن کلوز لگ جاتا ہے. وہ تو ہر ایک کے بارے میں. دیکھیں یہ جو احتساب مانگ رہے ہیں یہ تو ویسے پروون ہے, عدالتوں کے فیصلے ان کے بارے میں. ان کے گجرانوالا کے اندر ایک آپ کا جو ایم این اے تھا اس کو مسترد کیا گیا, اس کی سیٹ کو اسے خارج کیا گیا, اس کو ڈسکوالیفائی کیا گیا اس لیے چونکہ اس نے اپنے جتنے بھی اثاثے تھے ان کو ظاہر نہیں کیا. یہ تو عمران خان نے نہیں کیا ہے نا. ایک پریسیڈنٹ آپ مجھے بتائیں اس نے آف شور کمپنی اپنی ظاہر کی تھی عمران خان نے 2015 تک. ابھی کہا نا 15 میں آ کے کہ میری ہے, تو پھر چھپایا نا. وہ کیسے اس وقت وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب نہیں ہے, اس وقت وزیر اعظم نواز شریف صاحب ہیں. اور جو پٹیشن اس وقت جوڈیشل کمیشن میں گئی ہوئی ہے, یہ کیا بات ہوئی؟ ایک پارٹی کا سربراہ ہے, 75 لاکھ ووٹ ملے ہیں, نیشنل فگر ہے, وزیر اعظم نہیں ہے تو اس کا یہ احتساب نہیں ہوگا. صاحب ہم اس کیس کی بات کر رہے ہیں جو اس وقت سپریم کورٹ کے اندر ہے, اور اس کے اندر آپ کے جو وکیل ہیں سلمان, بالکل ہے جی, آپ وہ ججمنٹ پڑھ لیں. تمام ان لوگوں کے خلاف ہے جنہوں نے کوئی کرپشن کی ہے, تمام
تو نواز شریف کے خلاف سن لیں. I beg to differ. نہیں، میری- I beg to differ. میری مشاہد بات اللہ تو صاحب پورے آپ وہ ججمنٹ دیکھ لیں, اس کے اوپر دونوں ریسپونڈنٹس نے اگری کیا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب, مریم نواز شریف, حسین نواز شریف, حسن نواز شریف اور اسحاق ڈار صاحب کے اوپر جو بھی تحقیقات ہوگی ہم اس کے اوپر اس کا خیر مقدم کرتے ہیں اور ہم اس کیس کی پیروی کریں گے. اس وقت ہماری کورٹ نے تو کام سب کے کریں گے نا, کوئی خالی ان کی تو نہیں کریں گے. اب مجھے آپ ایک بات بتائیے کہ پاناما لیک جو ہے آف شور کمپنی, تو اس کا مطلب یہ ہوا نا کہ جس کی بھی آف شور کمپنی 560 لوگوں کی ہے نا, آپ تو 2 کی بات کرتے ہیں نا, 558 کی تو بات نہیں کرتے, تو وہ 558 سارے فارغ ہوں گے نا سیاست سے. نہیں, وہ سب تو سیاست میں نہیں ہے, مگر دیکھیں اس طرح سے بہت کم, اسے نہیں, بہت کم سیاستدان ہے, زیادہ تر تو بزنس مین ہے. مگر میں آپ سے یہ سوال کرتی ہوں کہ دیکھیں نیسکول, لیٹس کم ٹو دیٹ, نیسکول لمیٹڈ, نیلسن انٹرپرائزز, یہ 2 کمپنیاں ہیں. یہ ان کی اونرشپ ہے فلیٹ 16, 16A, 17, 17A, ایون ہاؤس, فیلڈ, پارک لین, لندن. مجھے یہ پتا ہے کہ حامد خان نے کورٹ میں یہ کھڑے ہو کے کہا ہمارے پاس کوئی ثبوت وبوت نہیں ہے. اگر آپ ہمیں بتا دیں کہ ان کمپنیوں کی اونر مالک کون ہے, کس کو معاملات بتا دیں, ختم ہو جائے. کس کو کورٹ کیس کے اندر یا آپ کو جو 7 مہینے سے پوچھا جا رہا ہے, 7 مہینے سے کہہ رہے ہیں, پوچھا کیسے جا رہا ہے, ہم تو کہہ رہے ہیں جوڈیشل فورم پہ بتائیں گے. TOR میں یہ لکھا ہوا ہے کہ نواز شریف کی کرو اپوزیشن کے. میں تو یہ کہہ رہا ہوں دنیا میں یہ کہاں ہوتا ہے کہ میں آپ پہ الزام لگا رہا ہوں اور میں قانون بناؤں گا احتساب کا, میں TOR بناؤں گا, ایسا نہیں ہوتا. یا تو مطلب بیٹھ کے کر لیتے, بات نہیں کریں گے. اب آپ نے اختیار اب کیا کورٹ کو کرے دے گی, دیا, آپ نے اختیار ہم نے کورٹ تو کو پہلے دے دن دیا تھا. کورٹ یہ کہتا ہے, اور کورٹ نے نیب کو بلا کے یہ کہا کہ آپ اتنے دنوں سے کیا کر رہے تھے, تحقیقات آپ کی کہاں تک پہنچی ہیں. انہوں نے FBR سے بھی کچھ فائلیں منگوائی ہیں. ٹھیک ہے. مشاہد اللہ صاحب 17 کیسز ہیں نیب کے اندر, پچھلے 2 دہائیوں سے میاں نواز شریف صاحب کے اوپر چل رہے ہیں. جب احتساب کی بات ہوتی ہے, بالکل چل رہے ہیں سر, پرویز مشرف نے ایک کیس چلا کے دیکھ لیا ہے. یہ جتنے باتیں کر رہے ہیں نا, کسی کی کا احتساب پرویز مشرف, کسی مارشل لا ایڈمنسٹریٹر نے ایسے نہیں کیا جو نواز شریف کا ہوا اور وہ کلیئر ہوا ہے. اب کیا بات کر رہے ہیں, ان کی کیا کسی نے. اور جب نواز شریف کا احتساب ہو رہا تھا یہ سارے پرویز مشرف کے ساتھ تھے. اس میں کوئی شک نہیں کہ عمران خان صاحب پرویز مشرف کے ساتھ تھے, مگر ایک معاہدہ بھی ہوا تھا, آپ کو یاد ہوگا, جس کے اوپر میاں نواز شریف صاحب نے دستخط کیے تھے. اور لندن سے جب وہ پاکستان آ رہے تھے تو انہوں نے کہا کہ میں نے دستخط کچھ سالوں کے لیے کیا تھا, سمجھا میں کہ 5 سال کے لیے میں نے دستخط کیا. اب جب آپ کے اوپر آ رہا ہے تو آپ بات نہیں کرنا چاہ رہے. 14 مہینے نواز شریف نے اور اس کے خاندان نے جیل کاٹی ہے, ان میں سے کسی نے ایک دن بھی کاٹی ہے. نواز شریف کے اوپر 25 گنیں تانی گئی ہیں, ان کے ساتھ کچھ ایسا ہوا ہے. نواز شریف کی پارٹی کو ایلیمینیٹ کرنے کی دھمکی دی گئی اور سارے لوگوں کو ٹارچر کیا گیا, اور کسی پارٹی کے ساتھ اس طرح سے ہوا؟ ہمارے پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ہوا, اور اس وقت میاں نواز شریف صاحب ضیاء الحق کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے. یہ بھی ایک تلخ حقیقت ہے, اور یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ زرداری صاحب نے نواز شریف صاحب کے بارے میں کہا تھا کہ میں ان کو ایز اے گفٹ ٹیشو پیپرز بھیجا کرتا تھا چونکہ وہ روتے اتنے تھے جیل کے اندر. بہرحال الزامات ہیں. نہیں, اب یہاں پہ رک جائیں. ضیاء الحق کے ساتھ نواز شریف اگر کھڑے تھے تو ایوب خان کے ساتھ کون کھڑا تھا, یحییٰ خان کے ساتھ کون کھڑا تھا؟ بغاوت کی تھی, کس نے؟ کوئی بغاوت نہیں کی. یہ بالکل آپ کو ہسٹری کا نہیں پتا. یحییٰ خان کے ساتھ کی تھی, یحییٰ خان کے ساتھ مل کے بغاوت کی تھی. ایک عامر کے خلاف بغاوت, ایک عامر کے ساتھ مل کے. یحییٰ خان کے خلاف کی تھی. مشاہد اللہ صاحب دیکھیں, خان کے خلاف مشاہد اللہ صاحب دیکھیں, یحییٰ خان کا تو ڈپٹی پرائم منسٹر سے. مشاہد اللہ صاحب آپ لوگ سارے بات کرتے ہیں ضیاء الحق کی, اس سے پہلے آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی آمریت نہیں تھی, اس میں سب میں پیپلز پارٹی تھی, اس لیے آپ بات نہیں کرتے ان کی. کیوں بھائی؟ نہیں, پاکستان پیپلز پارٹی ہو یا نہ ہو, اس ملک اور PMLN نہیں تھی جب ضیاء الحق تھا, یہ بھی میں بتا دوں. تلخ حقیقت اس ملک کی یہ ہے کہ اس ملک کے اندر آمریت رہی ہے, اور آمریت کے سائے بھی منڈلاتے رہے ہیں. تو سب کی بات کریں. آج سوال یہ اٹھتا ہے, سب سے زیادہ آمروں کا ساتھ پیپل پارٹی نے دیا, سب سے زیادہ. آج کون دے رہا ہے؟ آج کون سی پارٹی دے رہی ہے؟ آج تو ہے ہی نہیں آمریت, آج کون دے رہا ہے؟ اور ضیاء الحق سے بھی کیا ایگریمنٹ 86 میں نہیں ہوا تھا؟
अब किधर बैठी हुई हैं? मुशाहिदुल्लाह आप इसमें मेरे से ज़रा प्रोग्राम करें ना, मुशाहिदुल्लाह साहब, मैं सिकंदर मिर्जा से शुरू होऊंगा। आपको इस्तीफा देना पड़ा कि नहीं देना हाँ, पड़ा? देना पड़ा, क्यों देना पड़ा? पार्टी ने कहा दे दिया इस्तीफा। मगर आपने एक बात कही, आपने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पीछे कुछ ऐसे अनासर थे जो जिनके ताने बाने फौजी क़यादत से मिलते भाई थे। बात ये कहा कि है, नहीं कहा? भाई ये तो वो खुद कहते थे, उनका सदर कह रहा था, इमरान खान खुद कह रहा था कि हाँ, अभी परसों रात हो जाएगा, हाथ खड़ा कर देगा। ये तो कोई ऐसी बात थोड़ी है अनहोनी। तो आपका क्या ख्याल है कि जो वो कहते हैं झूठ कहते हैं? कौन? इमरान खान साहब और उनके जितने भी लोग उन्होंने हैं। जिस दिन सच बोला मौत उन्हीं वाकया हो जाएगी उनकी। आज तो तक आप कौन सा लोग- सच आप- बोला? आज सच बोला तकरीर जो ये सिरल अलमेडा की लीक्स के ऊपर एक तनाव हुआ है, हाँ, आप उसको पुर कैसे करेंगे? तनाव क्या होता है? तनाव अभी कोई चीज इंक्वायरी हुई नहीं है, कोई चीज बाहर आई नहीं। तनाव हम पहले से तान लें अपनी ताने, तो तान तो बाद में देखेंगे ना। कल जो सुप्रीम कोर्ट में केस लगेगा उसके ऊपर जो आपकी ऑपोजिशन है, खास तौर पे हामिद खान साहब, वो एक सवाल करेंगे और वो ये करेंगे कि जो पैसे यहाँ से पाकिस्तान से गए, दुबई में जो स्टील मिल लगाई गई, वो कैसे गए? वो हवाला मंडी के जरिए गए या किसी और जरिए गए? चूंकि उस वक्त के कानून के मुताबिक इतने ज्यादा अमाउंट पैसे ट्रांसफर नहीं हो सकते थे। इसका कोई रिस्पांस क्या मियां साहब भी आपको इन इंटरनल मीटिंग्स देते हैं? कोई रिस्पांस है आप लोगों ये के पास? लीगैलिटीज हैं, वकीलों की बातें हैं। ये जो सवाल करेंगे ना तो उसका तो जवाब दे लेंगे हम लोग। इनसे जब सवाल होगा ना, इनके पास किसी का, आज भी हामिद खान ने कहा है एक इशू पे कि मेरे पास कोई सबूत नहीं है। ये इमरान खान को डिफेंड कर लेंगे, ये जहांगीर तरीन को डिफेंड कर लेंगे, ये अलीम खान को कर लेंगे, जो खुद मान चुके हैं कि हम चोर हैं। कर लेंगे ये? खुद तो वो नहीं माने। क्यों नहीं माने? मगर मैं बताता हूँ कैसे जो माने। तहकीकाती इदारे हैं, मेरे बात तो देखो ना, आप अगर वो नहीं माने तो फिर मेरे से सुने ना कैसे माने। क्या जहांगीर तरीन ने ये नहीं कहा कि मेरे ड्राइवर माली का नाम जो है वो बोर्ड ऑफ गवर्नर डायरेक्टर्स में है और उनके नाम मिले हैं? माना या नहीं माना? बताएं मुझे, माना या नहीं माना? मुशाहिदुल्लाह साहब चूंकि वो यहाँ पे मौजूद नहीं फिर है, वही अजीब बात है। मैं इसके अंदर नहीं यहाँ जाना तो चाहती। जिसका भी यहाँ इतने सारे लोगों की बात हो रही है वो अहम मौजूद सवाल- है यहाँ एक पे। अहम सवाल नहीं, है और मेरी एक बात तशवीश है, सुने। एक तशवीश है कि जितने भी तहकीकाती इदारे हैं, चाहे वो नैब हो, चाहे वो FBI हो, इस वक्त वो हुकूमत की अम्ब्रेला के नीचे हैं। क्या आपके पास कोई प्लान है नैब कि अम्ब्रेला के नीचे नहीं होता। आप नैब अम्ब्रेला के नीचे नहीं उसके अंदर ये इल्जाम लगाया जाता है कि उसके अंदर जो लोग हैं उनका टिल्ट आपकी कैसे? जमात की तरफ कैसे? है। इमरान खान साहब ये बहुत दफा इल्जाम उसके कहने लगा से चुके क्या हैं। होता है? फिर इमरान हमने खान देखा की है तो कि बात उसकी पार्टी के लोग नहीं मानते। सुप्रीम कोर्ट की बात कर ले। ये नैब किसने बनाई थी? सुप्रीम कोर्ट के मुझे अंदर बताएं, नैब आके- किसने बनाई थी? सुप्रीम कोर्ट के अंदर आके बार बार पूछा गया नैब से कि जी आपने इस वक्त तहकीकात क्यों नहीं की, और इसकी वजह भी बार बार पूछी गई कि जी इतने महीने होने के बावजूद आपने कोई तहकीकात नहीं की। तो आप लोगों के पास कोई ऐसा सिस्टम है जिसके तहत आप ये इदारे, तहकीकाती इदारे, आप इनको ये कैपेसिटी दे दें, ये पैसे दे दें, फोरेंसिक्स दे दें कि वो ये तहकीकात बात कर सुनो। सके? चूंकि इट्स इम्पोर्टेंट कि प्राइम मिनिस्टर की जो तहकीकात हो उसके अंदर कम से कम ट्रांसपेरेंसी दिखे। जस्टिस शुड बी सीन टू बी डन। रोक तो जाए ना। अब नैब की बात आप फरमा रही हैं ना, नैब बनाया था परवेज मुशर्रफ ने, ठीक है? उस वक्त नैब क्या सुप्रीम कोर्ट के जजों ने परवेज मुशर्रफ से उनकी वफादारी का हलफ लिया हुआ था। आज तो नहीं लिया हुआ ना नवाज शरीफ से, ठीक है? ना नैब ने लिया हुआ है। वैसे सैफुर रहमान भी मुझे याद है। वो ठीक है, याद है, उसमें भी बात मैं कर सकता हूँ, उसको भी छोड़ें। लेकिन अभी नैब की बात हो रही है, वहीं पे स्टिक करें ना, फिर आप इधर उधर ना हुआ करें ताकि मैं जवाब दे दूं। लोगों की अब मुझे एक बात बताएं कि जब नैब जो है टोटल परवेज मुशर्रफ के अंडर में था तो उस वक्त उसने नवाज शरीफ का एहतसाब किया। आज नैब नवाज शरीफ के अंडर में नहीं है, तो अगर वो कोई पूछ रहा तो पूछने दे ना। सुप्रीम कोर्ट अंडर में है, उस वक्त सुप्रीम कोर्ट भी अंडर में थी, हाई कोर्ट भी अंडर में थे। इन सब ने मिलकर नवाज शरीफ के खानदान का एहतसाब किया। निकला क्या? ठीक। ढाक के 3 पात। बहरहाल इसलिए कि कुछ नहीं था ना। ये तो हिस्ट्री ही बताएगी, मगर बहुत सारे तज्जिया निगार कहते हैं कि जो एक डील हुई थी उसके तहत भी शायद तहकीकात जो है वो आगे नहीं बढ़ सकी। बात हो रही है मुशाहिदुल्लाह साहब एहतसाब की, इसाकदार को बेचारे को जेल में डाला, इनके पूरे खानदान को, बच्चों को जेल में और जो- डाला। जरा बात तो सुने। कुलथूम नवाज बेचारी निकली तो उसके साथ कितने लोग होते थे? यहाँ आज बड़ी बड़ी बातें करने वाले जद्दोजहद की है, जद्दोजहद की पूरी 9 साल PMLN ने, ठीक है वो चले गए थे, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता।
पार्टी कायम रही, पार्टी को नहीं खत्म कर सके ना। मुशाहिदुल्लाह पार्टी साहब, आज इक़्तिदार में है, नवाज शरीफ भी इक़्तिदार में है। बहुत बात बहुत ये है। बहुत बहुत शुक्रिया, मेरा वक्त बिल्कुल ख़त्म हो गया। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे तल्ख सवालों का जवाब देने का। नाजरीन, अगले हफ्ते फिर आपसे मुलाकात होगी। खुदा हाफिज़।